वेलकम बैक। प्रोग्राम पे जिस तरह से हम बात कर रहे थे ब्रेक पे जाने से पहले, तुर्की इस वक्त निशाने पे है। इसराइल की हर मुमकिन कोशिश है कि ईरान के बाद वो तुर्की पे अटैक करे और तुर्की के साथ जो है हर उस मुल्क को गिराना, जैसे काई साहब कहते होते हैं, ग्रेटर इसराइल के लिए जो रुकावट है उसको भुगतना पड़ेगा, इसराइल उस पर जंग मुसल्लत करेगा। अक्सर प्रोग्राम में बात करते होते हैं। लेकिन काई साहब, अब तुर्की को पता जब है कि उस पे अटैक होने वाला है, और कुछ तो आप और मैं यहाँ पर बैठे अगर अपने पूरे वसूख के साथ ये दावा कर रहे हैं कि अगला अटैक तुर्की पे, तो जिस पे होना है उसको तो कुछ ना कुछ हमसे ज्यादा खबर होनी चाहिए। अगर तैयब उर्दगान का हिसाब, तैयब उर्दगान अजरबैजान के अंदर जो पाइपलाइन जा रही है, इसराइल को जा रहा है तेल की सप्लाई, वो बंद हो जाए, आपको नहीं लगता कि ये बड़ा इसराइल की कमर टूट जाएगी? देखें, सल्तनत उस्मानिया के खात्मे के बाद इनके तल्लुकात उसी तरह इसराइल के साथ रहे हैं। वो आपको पता है उस टाइम अतातुर्क इनका था और वो इन आलमी ताकतों का पिट्ठू था। तो उन्होंने तुर्की को इस्लामी रियासत से एक सेकुलर रियासत में तब्दील कर दिया। तो एक टाइम लगना था, जो एक पॉलिसी सदियों से सालों से बनी हुई थी, कम से एक सदी अब हो गई है। एक सदी पहले ये मुआहदा हुआ था लवाजन का, जिसमें सल्तनत उस्मानिया का खात्मा करके उसमें से रियासतें बनाई गई। अब तैयब उर्दगान के पास ये मौका था, एक तो वो उस मुआहदे को जिंदा करता और जो पाबंदियां लगी थी उनको ख़त्म करके अब तेल और गैस की तलाश करता, और दूसरा जो इन मुआहदों को रिवाइज करता। और अब वो कोशिश कर रहा है कि तुर्की को सेकुलर रियासत से इस्लामी रियासत बनाया जाए, और उसके लिए वो फिर आपने अर्तुगल ड्रामे भी देखे और एक पूरी एक ज़हन साजी की उसने नई नस्ल की। इसमें कोई शक नहीं है कि तैयब उर्दगान ने अपना एक रोल अदा किया है, और इसीलिए उसने अपने मुल्क की मईशत को बेहतर किया, तुर्की को कतर ने भी सपोर्ट किया। अब जो इस टाइम ईरान खुलकर हमायत कर रहा है, तो उनकी जंग के अंदर जब अमेरिका लड़ाई कर रहा है, इसराइल कर रहा है, तो अवाम का दबाव आया है। एहतजाज भी तैयब उर्दगान के खिलाफ तुर्की अवाम ने किया है कि आप अब खुलकर ईरान के साथ खड़े हों और इसराइल का नाटका बंद करें, उसकी सप्लाई लाइन बंद करें। कम से कम इस हद तक तो आप ये कर सकते हैं। लेकिन चूंकि मुआहदे हुए हैं, अब मुआहदे तोड़ने से नुकसान होता है मुल्कों को, वो मफादात हैं, मुआशी मफादात होते हैं। तो जो अमेरिका है, इसराइल है, ये पूरी दुनिया की मईशत को कंट्रोल करते हैं। एक दफ़ा लीरा को गिराया गया था अमेरिका की तरफ से। अब तैयब उर्दगान को ये खतरा है कि जब ये मुआशी बंदियां लगाएंगे, नेटो का जो किरदार है उसमें से हम निकल आएंगे, तो फिर हम डायरेक्टली हम टारगेट हो जाएंगे। तो वो बड़े फूंक कर ये कदम उठा रहा है, और देख कर भाल कर कि मुल्क अपने इक़्तिदार को भी चाहे, मुल्क को भी चाहे, और साजिशों से इसका तुर्की को इसराइल से बचाए। लेकिन अब चूंकि वाज़ेह मौका था, तो खुलकर हमायत भी करता, अपने आप को मनवाता, उसकी तरफ से मैंने समझा उसके सामने नहीं है। अब देखें, बड़ी बातें होती हैं, उम्मत मुस्लिमा के अंदर कोई बड़ा हुक्मरान नहीं है इस वक्त, नहीं। ये बातें हो रही हैं सोशल मीडिया पे, कहीं ना कहीं तैयब उर्दगान को पुश किया जाता है, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये अहम किरदार अदा कर सकता है, और सबसे बड़ी उसने मौका ज़ाया कर दिया। लेकिन हमारे फील्ड मार्शल ने उसको किसी हद तक कैच करने की कोशिश की है। लेकिन आप उस पर कायम रहे, तो मेरा ख्याल है वो अपना जो फील्ड मार्शल साहब किरदार अदा कर रहे हैं, अगर उसमें वाक़तन जो है वो इसको इनिशिएटिव को आगे लेके बढ़ते हैं और बड़े आसान अंदाज से लेके बढ़ रहे हैं, तो पाकिस्तान का किरदार बड़ा अहम हो सकता है। नहीं, वाज़ेह करनी, पॉलिसी वाज़ेह करनी। ईरान ने भी बयान दिए ना उनके स्पीकर ने, कि ये अभी तक हमें ये नहीं लग रहा कि हमारी तरफ है या उनकी तरफ है। अगर आप मीडियोकर हैं, आप दरमियान में डील करा रहे हैं, तो आपने दोनों की बातें सुननी है, दोनों के मैसेज। मीडिएटर का काम ये है कि वो दोनों पार्टीज को लेके चलता है। उसने दोनों पार्टीज को कोलैब करना है, आपस में लेके बिठाना है, टेबल टॉक पे उसने गुफ्तगू करवानी है, और एट द एंड एक पॉइंट पे जाके दोनों को, तीनों को एग्री करना होता है। पाकिस्तान का किरदार बड़ा नाजुक है। हम एक तरफ से दहशतगर्दी के साथ निबरद आजमा हैं, एक तरफ से हमने पॉलिटिकल स्ट्रक्चर की तबाही फेरी हुई है, एक हम मुआशी जंग लड़ रहे हैं। इसके बावजूद हम आलमे इस्लाम की जो है और इसके अलावा तमाम दुनिया के जो मसाइल हैं उसकी हम जो है उसमें अपने फटे सॉल्व करने के लिए चौधरी का किरदार अदा कर रहे हैं। हम मुआशी तौर पे का हिस्सा वापस आते हैं कि कहते हैं ना कि जेब में करती है मेला मेला, है जी। तो हम मेले कर रहे हैं, हमारे जेब में धेला नहीं है। तो ये क्या ये थोड़ा सा देखिए, मैंने जेब में धेला नहीं है और मेला लगा के बैठे हुए हम इस्लामाबाद में। तो सबसे पहले ये जो मौका है, इतने बड़े बड़े हम किरदार अदा कर रहे हैं, हम मीडिएटर बन के बैठे हुए हैं, हम दोनों पार्टीज को बिठा के उनकी सुलह करवा रहे हैं, इतने पूरे खलीजी ममालिक को जंग से निकाल रहे हैं, लेकिन हमने मुआशी तौर पे
کہ چند ٹکوں کے علاوہ کیا ہم نے ان سے بالکل فائدہ لے لیا یہ ہوا ہے؟ میں آپ کی بات سے متفق ہوں. دیکھیں جب آپ کے پاس عوام کی حمایت ہو، سپورٹ ہو، تو پھر آپ عوامی مفادات میں فیصلے کرتے ہیں. لیکن عوام کی گردن پہ پاؤں رکھ کے آپ نہیں دیکھیں نا، میں کہہ رہا ہوں پہلے لوڈ شیڈنگ، بجلی مہنگی، ابھی بھی ہر طرح کے ٹیکسز لگائی جا رہے ہیں. پہلے سردیوں میں گیس کی لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی، اب گرمی میں ہوتی ہے. پہلے رات کو بند کرنا شروع کیا، اب دن کو بھی بند کرنا شروع کر دی. چند گھنٹوں کے لوگوں کو گیس دیتے ہیں. ایل پی جی کا سلنڈر بہت مہنگا ہو گیا. مطلب عوام کو لائنوں میں لگا کر جوتے مارتے جا رہے ہیں. وہ حربہ استعمال کیا جا رہا ہے کہ جس سے عوام پریشان ہو گئے. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو لوگوں نے سولر لگائے نا، اب آپ گھر پہ سولر نہیں لگائیں گے جب تک آپ نیپرا سے اپروول نہیں لیں گے. کون ہے دیکھا بھائی سورج ہے گرمی سے ہمیں مارتا ہے. مطلب یہ ہے کہ ہمارے یہاں اللہ تعالیٰ نے وسائل سے نوازا پاکستان کو، لیکن وہ وسائل جو ہیں ہم ان سے مسائل کھڑے کر لیتے ہیں. گرمی میں جل مرتے ہیں، سیلابی پانی میں ڈوب مرتے ہیں، لیکن نہ اس کے اوپر ڈیمز مارتے ہیں، اس کے اوپر باقی حقیقی بات کر رہے ہیں کہ نیپرا سے جی آج یہ سٹی 42 کی خبر ہے کہ آپ جو بھی سولر تجویز آئی ہے کہ قانون بن گیا ہے. بن نہیں گیا، لیکن جب یہ خبر نشری تب کرتے ہیں. سٹی 42 کن کا چینل ہے؟ حکومت کا چینل ہے نا، محسن نقوی صاحب کا چینل ہے. تو آپ دیکھیں کہ یہ عوام کے تو سانس لینے پر بھی ٹیکس لگائیں گے. سانس لینے پہ تو پابندی ہے، لگے گے نا. اللہ کی سورج کی روشنی پہ ٹیکس ہے قائی صاحب. ہاں جب آپ سولر سے روشنی لیں گے تو بھئی آپ پہلے ٹیکس لیں، پھر آپ گھر کے اوپر سولر لگا سکیں گے، ادروائز آپ کو لگانے کی اجازت نہیں ہے. میں نے یہ ویسے نہیں پڑھا، لیکن قائی صاحب یقین جانیں میں تو کہتا ہوں ہاتھ اٹھائیں اور دعا کریں اللہ انہیں ہدایت دے. ہاتھ اٹھائیں نا، ان کا بیڑا کرے، میں تو ہدایت کے نہیں دیتا. اچھا چلے اب جو چیز آپ نے بات کی نا، دیکھیں اللہ تعالیٰ نے طیب اردگان کو موقع دیا. اللہ تعالیٰ نے اس وقت ایران کو جتنی غیبی مدد دی ہے، کوئی میں کہہ رہا ہوں تمام عرب ممالک اس میں مصر بھی شامل تھا. یہ سارے پچھلی عرب جنگ میں اسرائیل سے ہار گئے تھے. آج اکیلے ایران نے اسرائیل کو جنگ ہرائی ہے، اس کا مقابلہ کیا ہے. تو میرا خیال ہے ان عربوں کا بھی آپ کھڑے ہونا چاہیے. سلطان محمد فاتح جنہوں نے قسطنطنیہ فتح کیا، کہتے ہیں کہ پہاڑوں کے اوپر وہ جہاز چلائے، نیچے جانوروں کی چربی لگائی گئی، لیکن وہ جہاز چڑھ نہیں سکتے تھے. اس بندے نے 4 حملے کیے. سب سے پہلے اس نے بڑی توپ تھی اس کے پاس، اس کے والد نے بھی کیے وہ بھی، اور اس سے پہلے جتنے شہنشاہ نے کیے. اس نے جب محاصرہ کیا اس نے 4 اٹیک کیے. بالکل سب سے پہلے اس کے پاس ایک بڑی توپ تھی، کئی دنوں کا محاصرہ تھا. سر سنیں نا، بڑی توپ کے ساتھ دیواروں پر اٹیک کیا. وہ 3 گھنٹے بعد توپ چلتی تھی. تو وہ توپ جو ہے سلطان نے کہا کہ اس طرح تو کوئی فائدہ نہیں، اسے بار بار چلاؤ. وہ توپ پھٹ گئی. توپ پھٹی تو اس نے کہا جی اب نا اس کو دیوار کو پھلانگنے کی کوشش کریں. وہ اٹیک ناکام ہوا. پھر کوشش کی کہ جو ہے وہ خندق کھودیں اور دیواروں کے نیچے. ایک پوائنٹ میں اس میں لینے جا رہا ہوں جو کہ ضروری ہے. نیچے سے اس نے حملہ کیا، دیواروں کے نیچے سے کامیاب نہیں ہوا. کافی اس نے کوشش کی. اینڈ آف دا ٹائم وہ کیا جو تاریخ میں نہ کسی نے کیا نہ کر سکتا ہے. وہم و گمان میں تھا. وہ ہکا بکا رہ گیا کہ یہ بحری بیڑے کیسے آ گئے، بحری بیڑے یہاں پہ کیسے آ گئے. اب قائد صاحب وہ جب میں پڑھ رہا تھا تو اس میں ایک پوائنٹ جو ہے نا وہ مجھے نہیں بھولتا کہ جب وہ 200 بیل انہوں نے لگائے بیل اور 2000 آدمی جو ہے وہ کشتیوں کو لا رہے تھے ایک وقت میں. تو وہ آگے جا نہیں رہی تھی چربی کے باوجود، لیکن اس وقت آندھی چلی، ہوا چلی اور اسی رخ چلی جس طرف وہ جا رہے تھے. انہوں نے پردے کھول دیے، وہ بحری جہاز کے اوپر ہوتے ہیں. تو اللہ رب العزت نے خود مدد کی ہے. اور اس لیے کہتے ہیں کہ فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں قطار اندر قطار. سلمان فارسی کیوں آئے تھے کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیشین گوئی کی تھی کہ وہ سپہ سالار بھی کیا ہوگا اور اس کے ساتھ جتنے لوگ جنگ میں ہوں گے وہ بھی جنتی ہوں گے، وہ سپہ سالار بھی جنتی ہوگا. یہ بشارت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے چکے ہیں. تو بات صرف اتنی ہے، فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں اب بھی قطار اندر قطار. اب بھی بات صرف اتنی ہے، جذبہ پیدا کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان ایک ایٹمی قوت رکھنے والا ملک ہے. فلسطین میں ظلم کی انتہا ہے، برما میں ظلم کی انتہا ہے، کشمیر میں ظلم کی انتہا ہے، سوڈان میں اس وقت ظلم کی انتہا ہے، عراق شام کے اندر خون ریزی ہے، لبنان کے اندر ظلم کی انتہا ہے. عالم اسلام کے اندر لیکن آخری بات عالم اسلام کے اندر گائے صاحب اس وقت عالم اسلام کے اندر، لیکن ایران نے آپ کو ہمت دے دی. ایران نے آپ کو وہ سپر پاور جو میں سمجھتا ہوں خدا بنا ہوا تھا نعوذ باللہ، اس کا غرور توڑ دیا ہے.
تو یار مسلمانوں کا بھی ہمت دکھانی چاہیے. وہ اکیلا لڑ رہا ہے تو اس کے سامنے آپ امریکہ اس کو اوپر دوبارہ حملہ کرنے کی ضرورت نہیں. اسرائیل اور امریکہ کے ساتھ کوئی بھی لڑے ہم اس کے ساتھ ہیں, یہ جذبہ ہونا چاہیے. بہرحال بہت شکریہ آپ نے وقت دیا ہے. یہاں پہ ہم اجازت لیتے ہیں سامعین سے. بہت شکریہ ناظرین, آپ نے ہماری گفتگو کے لیے اپنا وقت قیمتی وقت نکالا ہے. فی الحال ہمیں دیجیے اجازت, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بعد.